के लिए काम करेंगे, कामयाबी के लिए काम करेंगे। आप कोई भी सिस्टम पर नजर डालिए, सोशलिज्म ले लीजिए, कम्युनिज्म ले लीजिए, सेक्युलरिज्म ले लीजिए, डेमोक्रेसी ले लीजिए, नेशनलिज्म ले लीजिए, कंज्यूमरिज्म ले लीजिए, कैपिटलिज्म ले लीजिए, हर एक का दावा है कि हम तमाम इंसानों का खैर चाहते हैं। इस दावे में कितने सच्चे हैं, अमली तौर पर कितने कामयाब हैं, हम एनालाइज अगर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि लगभग दुनिया के हर मुल्क में जहां पर यह सिस्टम लागू हुए, इंसानी मसाइल में इजाफा हुआ, कमी नहीं। आप इंसानी जिंदगी के कोई भी तबके पर नजर डालिए, सिविल मैटर्स ले लीजिए, क्रिमिनल मैटर्स ले लीजिए, सोशल मैटर्स ले लीजिए, पर्सनल लाइफ ले लीजिए, पब्लिक लाइफ ले लीजिए, इकोनॉमिक मैटर्स, माशियात ले लीजिए, आप किसी भी मुद्दे पर नजर डालिए, ये सिस्टम बड़े बुलंदबाज दावों के साथ आए और बड़ी बड़े सुनहरे ख्वाब इन्होंने दिखाए और रेवोल्यूशन के नाम पर लाखों जानों को जाया किया, लेकिन अल्टीमेटली 50 साल, 70 साल, 100 साल के बाद ये खुद के ही वजन से गिर पड़े और बड़ी तबाही के साथ। वादा तो किया था मसाइल हल करेंगे, लेकिन चंद सालों में असली रंग नजर आ गया और कहीं ना कहीं बड़ी खामी के साथ ये सिस्टम गिर पड़े। दो तीन मिसालें मुख्तसर वक्त में, हिंदुस्तान के अंदर अंग्रेजी साम्राज्य को भिजाकर एक बेहतरीन हुकूमत लाने की बात की गई और कोशिश भी की गई। हम किसी नियत की नियतों के ऊपर सवाल नहीं उठाते, लेकिन मैं उसका खाली असर बताना चाहता हूं। आज 70 साल हो गया आजादी को, रोजाना 7,000 से ज्यादा मासूम बच्चियों को माओं के पेट में एबॉर्शन से खत्म कर दिया जाता है फ्रीडिसाइड की शक्ल में। हमारे मुल्क के अंदर एक तरफ औरत की पूजा होती है, एक तरफ मासूम बच्चियों का खतरेआम होता है। इसमें तालीम याफ्ता जाहिर दोनों तबके के लोग एक साथ मौजूद मिलेंगे, डॉक्टर्स और नर्सेस भी मिलेंगे और बदकिस्मती से वालिदैन भी मिलेंगे। तो मैं ये कहना चाहता हूं, सिस्टम आया तो था बड़े बुलंदबाज दावों के साथ, लेकिन एक मासूम जिंदगी को सांस लेने का मौका भी नहीं मिला। दूसरा आप देख लीजिए, लेटेस्ट सर्वे आया दुनिया में भूखमरी के ममालिक में, हंगर के अंदर जहां वक्त पर खाना नहीं मिलता किसी मुल्क के लोगों को सही तौर पर, उसमें हमारा नाम 100वें नंबर पर आता है। 70 करोड़ से ज्यादा एक्सटेंसिस के मुकाबले हिंदुस्तानी आवाम के मेजॉरिटी के तबके के ज्यादा लोग जिनको रोजाना दो वक्त का खाना सही मुयस्सर नहीं, अवेलेबल नहीं। मालन्यूट्रिशन में जहां मासूम बच्चों को खिजा की कमी की बीमारियां हैं, हिंदुस्तान अफ्रीका से भी गया बचा। पता क्या चला, दावे हुए थे बहुत सारे, मेहनत भी हुई किसी हद तक, लेकिन ग्राउंड लेवल पर उसका असर दिखकर नहीं आया। क्या बात थी? बात यह थी कि कायनात के रब को भूले, उसके खवानीन को भूले, उसके नबी रहमत के मैसेज का इनकार कर दिया। बहाने बनाए गए कि पुराना दफियानों इसी निजाम है, बहाने बनाए गए कि आज के दौर में चलने वाला नहीं, इल्जाम लगाए गए कि इंतहाई पसंदी वाले लोग हैं, फैनेटिक्स लोग हैं, एक्सट्रीमिस्ट लोग हैं। अब तो खैर थर्डले से टेररिस्ट ही कह दिया जाता है, पहले थोड़ा सा एक रैशनलिटी का एक कुछ तो पर्दा बाकी था, अब वो भी खत्म कर दिया गया। तो अब ये बहाने और इल्जाम के तहत इनकार तो कर दिया, लेकिन देश और देशवासियों की भलाई के लिए रिजल्ट कुछ दे पाए, वल्लाह नहीं। अल्लाह के निजाम से टक्कर लेना, नबी की बात का इनकार करना आसान, जिंदगी और मुल्कों को चलाना बहुत मुश्किल, तबाही की तरफ जाना बहुत आसान। यह हुआ हमारे मुल्क के साथ। आइए तरक्की याफ्ता ममालिक, हर दूसरे आदमी को देखिए, हुकूमत का कार्यकर्ता आपसे कहता है अमेरिका में ऐसा हो रहा है। पिछले चंद सालों में टीवी डिबेट्स में मुसलसल जाने का मौका मिल रहा है हर उम्र पर, अल्हम्दुलिल्लाह।
CNN IBN ले लीजिए, रिपब्लिक टीवी, टाइम्स नाउ के डिबेट्स में सबसे जा रहा हूं, इंडिया टुडे आज तक करा पे, हर दूसरा नेता मुझसे कहता है पॉलिटिकल बैकग्राउंड का, अमेरिका में होता है साहब ये, ऐसा अमेरिका में चलता है मालूम आपको, तो यहां क्यों नहीं हो? ऐसे मिसालें देखे मैं उनको सिर्फ ये आईना दिखाना चाहता हूं, अमेरिका के अंदर रोजाना 2000 से ज्यादा मासूम जानों का जया यानी खतल और गलती की शक्ल में रोजाना 2000 से ज्यादा जाने अमेरिकन की जा रही है अमेरिका के अंदर, कभी गंडेज के नाम पे, कभी मामूली रॉबरी डकैती के नाम पे, चोरी के नाम पे, गैंगरेप के नाम पे और दूसरे अलग अलग मर्डर्स के नाम पे 2000 से ज्यादा जाने जा रही है। टेक्नोलॉजी में नंबर वन, मैन पावर में नंबर वन, रिसोर्सेस में नंबर वन और ह्यूमन राइट्स के बारे में सेल्फ चैंपियन, सेल्फ डिक्लेयर्ड चैंपियन, अमेरिकन्स की जाने बचाने में नाकाम। आईसिस या कोई भी आतंकवादी संगठन को अमेरिका जाके मारने की जरूरत नहीं, मैंने कहा एक डिबेट में, आपकी गवर्नमेंट का निजाम खुद काफी है, उन्हें निपट लेना चाहिए। दूसरा स्टैटिस्टिक वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का, हर साल अमेरिका में 3.5 लाख लोग तंबाकू की बीमारियों से मरते हैं, 1.5 लाख से ज्यादा शराब की बीमारियों की वजह से मरते हैं, हर मिनट 3 अमेरिकन मासूम बच्चियों की इज्जतें लूटती है। क्या पता चला? पता यह चला कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ चॉइस के सुनहरे नारे दिए गए, बहुत ही कैची नारे थे, और 30s और 40s के दौर में यंग जनरेशन ने उसकी तरफ बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया कि फ्रीडम ऑफ चॉइस है मेरा, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है मेरा, ये नाम बड़े अच्छे दिए गए, लेकिन जब इसके तहत खवानी को नाफिज किया गया उसके रिजल्ट्स बड़े भयानक हैं। और आज की तारीख में मैं दावे के साथ कहता हूं, एक अमेरिकन बच्ची की इज्जत वॉशिंगटन की सड़कों पे छोड़ दीजिए, व्हाइट हाउस के अंदर महफूज रहेंगी नहीं रहेंगी कोई गारंटी। मोनिका लेविंस्की केस हमारे सामने मौजूद है और दूसरी मिसालें भी आए दिन आते रहती हैं। बताने का मकसद ये है, नबी आखिर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैसेज इंसानियत के लिए ये था कि भाई कोई भी मजहब के हो गया, कोई भी आइडियोलॉजी को बिलोंग करते हो गए, बुनियादी तौर पर आपके जान की, आपके माल की, आपकी इज्जत की, आपके आबरू की हिफाजत आपके मुल्क में लाजिम है। यह मैसेज था कुरान मजीद की 6600 आयतें इस बात पर दलालत करती है कि मासूमों की जान और माल और इज्जत और आबरू की एक सा हिफाजत होनी चाहिए, ना कि मजहब और मिलत के नाम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 23 साल हयात तैयबा इस बात पर दलालत करती है कि नबी ने जब जब उम्मत मुस्लिमा का ख्याल रखा तब तब गैर मुस्लिमों का भी अल्हम्दुलिल्लाह बराबर ख्याल रखने की कोशिश की और अमल करता। इसीलिए आप देखेंगे आज भी सेफेस्ट को माने, सेफेस्ट मैं दावे से कहता हूं, मीडिया की रिपोर्ट्स को थोड़ा सा अगर आप बख्तिया तौर पर बाजू रखते, एक साहब कह रहे थे अच्छा ट्विटर पर जो लिखा गैर मुस्लिम भाई लिख रहे थे कि मैं मुख्तलिफ चैनल्स देख रहा था इलियास भाई को पता ऐसा लग रहा था गोया हिंदुस्तान अब गया कि तब गया, अब टूटा कि तब टूटा, अब बम से उड़ा दिया गया कि तब बम से उड़ा दिया गया। फिर अचानक मैंने रिमोट को घुमाया और दूरदर्शन शुरू किया तब पता चला जर्रे में हिंदुस्तान बच गया, वरना हालात हिंदुस्तान के लिए कुछ खास अच्छे नहीं थे। टीवी चैनल्स का प्रोजेक्शन बता रहा हूं ऐसा आ रहा है, तो टीवी चैनल्स के न्यूज से खते नजर थोड़ा सा उस पर नजर ना डालते हुए आप बात देखेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं दावे से कह सकता हूं नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरजमीन 1400 साल पहले दौरे जहालत के अंदर मक्का भी जब जो लोगों के लिए महफूज नहीं था, मुसलमान और गैर के लिए
آج الحمدللہ مسلمان تو چھوڑیے غیر بھی آرام سے اس سرزمین پر اپنی سانس لے سکتے ہیں. فورن افیئرز منسٹری کا ایکسٹرنل افیئرز منسٹری کا ایک سروے آیا کہ ہندوستان کے لوگ سعودی عرب میں سب سے زیادہ ایکسپیٹریٹس میں پائے جاتے ہیں اور الحمدللہ ہر سال کم از کم 300 سے لے کے 400 بلین ڈالر فورن ایکسچینج جمع کرتے ہیں. پتا کیا چلا؟ پتا یہ چلا کہ نبی آخر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر تھوڑا بھی عمل ہو گیا تو اتنا رزلٹ ہے. تھوڑا عمل ہو گیا تو یہ رزلٹ ہے. نبی آخر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو اگر مسلمان زندگی میں نہ لیں رب کعبہ کی قسم دنیا میں کرائم نام کی چیز موجود نہیں رہے گی. یہ والی کیفیت آج مسلمانوں نے اپنے اندر اجاگر کر کر غیروں تک پہنچانے کی ضرورت ہے. آج مسلمانوں نے اپنے اندر ایکٹیو پارٹیسپیشن آن دا پولیٹیکل لیول بیسڈ اپون دا گائیڈ لائنز گیون بائی اللہ سبحانہ وتعالیٰ تھرو ہز فائنل میسنجر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پریزنٹیشن کی بہت کمی رہی ہے. دوسری بات جو میں بتانا چاہتا ہوں, آپ لوگ واقف بھی ہیں, آئے دن آپ لوگوں کا اس بارے میں بلڈ پریشر تھوڑا بڑھتا بھی ہوگا, میرا بھی بڑھتا ہے. جس طریقے سے گھٹیا الزامات اسلامی قوانین اللہ کی شریعت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر لگائے جاتے ہیں اس کے بارے میں ایک دو باتیں میں رکھنا چاہوں گا. حال ہی میں ٹائمز ناؤ کے ڈیبیٹ میں ایکس را کے آفیسر اور جو اپنے آپ کو RSS کا آئیڈیالوگ بھی کہتے ہیں RSS سنگھ سائر نے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر انگلی اٹھاتے ہوئے چند نازیبا کلمات زبان سے نکالے کہ 54 سال یا 53 سال کا بوڑھا آدمی 9 سال کی لڑکی سے شادی کیسے کر سکتا ہے. اس کے اوپر ٹی وی میں بھی گرما گرم ہوئی, پولیٹیکل لیول پر بھی لوگوں نے آواز اٹھائی, کسی نے الحمدللہ بہت پازیٹو بات کی اور بہت اچھے ماحول میں بات چلی. میں اس کے بارے میں ایک آپ کو چیز جو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ نکاح کا جو مسئلہ ہے اسلام میں وہ لڑکی کی رضامندی سے اس کے والد کی یا کوئی بڑوں کی سرپرستی اور ولایت سے نکاح انجام پایا جاتا ہے. اور دنیا کے اندر میں نہیں سمجھتا تمام دعووں کے باوجود, فریڈم آف چوائس کے دعوے کے باوجود, لڑکا یا لڑکی کے لیے عام طور پر اس کے والدین سے زیادہ کوئی اچھا سوچے. عام طور پر ایکسپشنز آر آلویز دیئر, بعض انفرادی کیسز مل جائیں گے جہاں پر دوسرے لوگ ہو سکتا والدین غلطی پر ہو, عام طور پر والدین سے بہتر کوئی نہیں سوچ سکتا. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مسئلے میں بھی ان کے والد نے پوری سمجھداری کے ساتھ, پوری دیانتداری کے ساتھ اپنی بیٹی کی دنیا آخرت کی بھلائی کا جانتے ہوئے اللہ کے نبی کے ساتھ نکاح کے لیے حامی بنی اور بشر میں انسانوں میں کسی کے معیار کو جانچنا ہے تو اس کی زبان, اس کے کردار اور اس کے عمر, اس کے عمل پر نظر ڈالی جاتی ہے. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے دوست ہونے کی وجہ سے رسول اللہ کے بارے میں وہ باتیں بھی جانتے تھے جو ان کے رشتہ بھی نہیں جانتے تھے. آج بھی اگر میں یہاں پر بیٹھ کر بات کر رہا ہوں دین اسلام کی اور میرے کوئی گریجویشن کے دوست آ جائیں انور علوم کے, جہاں سر کے اندر میں ہم نے کافی اچھی اچھی نصیحتوں کے ساتھ اپنا وقت گزارا, میرے کوئی دوست آ جائیں تو کہیں گے سپیچ کے بعد اسٹیج پہ بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے, تم کیا ہے ہم کو معلوم, ہم سب جانتے تمہارے بارے میں, یو نو اٹ, سمجھ رہے ہیں بات. دوستانے کی تمام وہ بے خوفیاں اور اچھائیاں اپنے دور کے ساتھ دماغوں پر منخش ہو گئے اور ہم اپنے دوستوں کے سامنے کیا بھی بول لیں دوست کے سامنے وہی رہیں گے جو ایک دور میں ہوا کرتے تھے. تو بتانے کا مسئلہ اللہ کے نبی کے ساتھ جو آدمی دن و رات لگے ہوا ہے وہ رشتہ داروں سے زیادہ بھی رسول اللہ کو جانتا ہے, اسی لیے پوری امانتداری کے ساتھ اپنی بیٹی کو نکاح میں دیا, پہلی بات. دوسری بات, اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی زندگی میں 10 سال اللہ کے رسول کے ساتھ رہے, 9 سال میں ودائی ہوئی,
19 साल की उम्र में अम्मा आयशा पहुंची और अल्लाह के नबी हमारे पास से गुजर कर अल्लाह की तरफ कुछ करके आपका इंतखाब किया। 10 साल अल्लाह के नबी की जिंदगी में साथ रहे और उसके बाद 48 साल बेवा की शक्ल में जिंदा रहे, 58 years, और अल्लाह के नबी के ताल्लुक से अम्मा आयशा की जुबान मुबारक से अल्हम्दुलिल्लाह सिवाय तहसीन आमेज जुमलों के कभी कोई दूसरा जुमला अल्हम्दुलिल्लाह नहीं। क्या पता चला? पता ये चला कि वो लड़की, वो औरत रसूलुल्लाह के उसवे से इतनी मुतासिर थी और इतनी अल्लाह के नबी की अहदीस को असबर याद करके अमल करके लोगों तक पहुंच रहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रग रग से वाकिफ रहते हुए वो बंदी का एक ही ऐलान रहा कि क्या तूने कुरान नहीं पढ़ा? मेरे नबी चलता फिरता कुरान था। ये स्टेटमेंट रहा। क्या वजह थी? वजह ये थी कि मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस्वा डायरेक्ट अल्लाह की नजर के तहत तमाम कायनात के इंसानों के लिए रहती दुनिया पर मिसाल बना दी। तो पॉलिटिकल लेवल ले लीजिए, सोशल लेवल ले लीजिए, पर्सनल लेवल ले लीजिए, पब्लिक लेवल ले लीजिए, फाइनेंशियल मैटर्स ले लीजिए, फैमिली के कोई वो मैटर्स ले लीजिए, या ट्राइब्स के मैटर्स ले लीजिए, या इंटरनेशनल लेवल के डेलीगेट्स को भेजना या बुलाना हो या उनसे कन्वर्सेट करना हो, किसी मामले में नबी का उस्वा उठा के देख लीजिए। मजबूर हो गए ओरिएंटलिस्ट एंटी इस्लामिक माइंडसेट के लोग ये कहने पर कि हमने एक कंप्लीट पर्सनैलिटी इन टोटालिटी मुकम्मल तौर पर एक कंप्लीट शख्सियत, चाहे टीचर की रहो, चाहे गाइड की रहो, चाहे विजनरी की रहो, चाहे वॉरियर की रहो, चाहे फ्रेंड की रहो, चाहे हस्बैंड की रहो, चाहे फादर की रहो, चाहे खौफ के बेटे सब की तरह रहो, चाहे किसी मामले में नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, इतनी जामे शख्सियत हमें कोई और नहीं। ये तकब्बुरन में बात नहीं कर रहा हूं, बल्कि मैं ये बात वाज़ेह करने की कोशिश कर रहा हूं कि ऐसे नबी का उस्वा हमारे सामने है जिस पर चलते हुए हिंदुस्तान से लेकर अमेरिका तक के तमाम मसाइल को इंशाअल्लाह चंद हफ्तों और महीनों में खत्म किया जा सकता। मुझसे प्लेन में सफर अक्सर होता है, एक साहब ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉरियर थे, वेस्टर्न मीडिया ने बहुत फैलाया, ओरिएंटलिस्टों ने किताबें लिखी कि कैसा लड़े, क्या लड़े, किसको मारा, किसको मरवाने का हुक्म दिया, एटसेट्रा एटसेट्रा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंपैशनेट थे, इसके बारे में कुछ बताइए। रहम दिल, इंसानियत नवाज, किसी की तकलीफ नहीं देख सकने वाले थे, इनके बारे में कुछ बताइए, इसके बारे में कुछ बताइए। मैंने कहा दो मुख्तसर से बातें बताता हूं, उम्मीद है आपको समझ में आएंगे। अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में आपको और आपके साथियों को सबसे दुश्मन थे। दूसरा, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम किसी यतीम के सामने अपने बच्चे से मोहब्बत मत करो, कहीं उसको उसका बाप याद आ जाए तो अल्लाह का शर्म जाए। किसी के एहसास, खास तौर पर बच्चों के एहसास, और वो भी इस लेवल पर जाकर सोचना, रब्बे काबा की कसम, सबसे बेहतरीन उसवे वाले इंसान का ही अमल हो सकता है। ये चंद बातें मैंने आपके सामने रखी। मैं बहुत ही मशहूर हूं हमारे, आप कंटिन्यू करें ना। देखिए आज क्या जो वक्त था आपकी अमानत था, क्योंकि ट्रैफिक ने मौका दे दिया तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस्तेमाल कर लिया। क्या होगा वो मेरी, जो कुछ कहूँ तो सलीफा नहीं बयां के लिए, जो चुप रहूँ तो मुमकिन नहीं सुबह के लिए। तो ऐसी कैफियत में मैं हूँ, मैं हमारे सरपरस्तों की माशाल्लाह से राय पर, मशवरे पर और इजाजत से, और आज के स्पीकर की दरिया दिली से कुछ और बातें आपके सामने रखने का अल्लाह ताला ने मौका दिया।
اللہ بہترین جزائے خیر دے اور غلام یزدانی صاحب اور ہمارے سر اور تمام سرپرستوں کو اللہ لمبی حیات صحت اور عافیت اور سلامتی کے ساتھ نصیب فرمائے تاکہ ایسے بہت سے سیشنز چلتے رہے. غلام یزدانی صاحب سے لگ بھگ 25 سال پرانا ایک تعلق ہے. آپ جس کمرے میں حیدرآباد کے فسادات کے بعد دورے شہوار میں ایڈمٹ تھے اس کے پڑوس کے کمرے میں میرے نانا گولی لگنے کی وجہ سے ایڈمٹ تھے. تو ہم آپ کی شخصیت سے اتنے بدل مروب ہوتے ہیں کہ آپ باہر ٹہلنے نکلتے تو ہم لوگ روم میں چلے جاتے تھے. سلام کر دیں سلام کر دیں. 28 سال ہو گئے. تو لگ بھگ ہم جب سے الحمدللہ میرا سلام دیکھ کر تعلق رہا ہے. نانا سنگھ نشر صاحب سے پچھلے 20 سالوں سے ہے. 97 میں ایک پروگرام کیا تھا فرد فنکشن ہال میں, وہاں پر کانسیپٹ آف گاڈ کے عنوان پر بلائے تھے. تو پہلی بار مائک پر آپ نے سوال کیا تھا. میں اس پروگرام کا کوآرڈینیٹر تھا, سر چیف گیسٹ تھے. تو 2 دہائیوں سے زیادہ یہ تعلقات ہیں. ہم نوجوان سے تھوڑا جوان ہو گئے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے بزرگ ادھیڑ عمر سے بزرگی میں داخل ہو گئے. میں بتا رہا تھا آپ کو کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ کسی یتیم کے سامنے تو اپنے بچے سے محبت مت کرو, کہیں اس یتیم کو اس کا باپ نہ یاد آ جائے. اور دیکھیے سائیکولوجیکلی آپ کسی بھی سائیکیٹرسٹ سے پوچھئے یا سائیکولوجسٹ سے پوچھئے کہ باپ اگر بچپن میں گزر جائے تو یتیموں کے لیے جو ایک حساس مسئلہ رہتا ہے, بڑے مسئلے میں سے ان کی زندگی کے یہ ایک مسئلہ رہتا ہے. تو اللہ کے نبی کے کمپیشنیٹ ہونے کے لیے کیا یہ کافی نہیں کہ یتیم کے جذبات کا لحاظ کرنے سے لے کر اپنے بدترین دشمن کے لیے دعا کرنے تک آپ نے کام کر کے دکھا دیا. تو جو لوگ آج اسلام کو وائلنٹ بتاتے ہیں, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایکسٹروورٹ آدمی جو کسی کی نہیں سنتے تھے, کسی کی نہیں چلنے دیتے تھے, اپنے اوپر ایک جملہ برداشت نہیں کرتے تھے بلکہ لوگوں کو دوڑا دیتے تھے ادھر مارو یا ادھر مارو, یہ جو الزامات لگاتے ہیں ان کے لیے سوچنے کا ایک سنہری موقع میری نظر میں. دوسری بات, آج ہمارے پاس ایک آج کا دور بتا رہا ہوں آپ کو, کل سے کل کی رپورٹ ہے, کل ٹائمس آف ڈیبیٹ کا کام ہے. تو چل رہا تھا کہ موڈیز انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسی ہے جو آپ کے ملک کی اکانومی کو دیکھ کر ریٹنگ دے گی, A+ B+ 100. تو موڈیز نے انڈیا کی ریٹنگ کو امپروو کیا ہے 13 سال کے بعد, اور اس کے اوپر یقیناً حکمران جماعت کے لوگ بہت خوش تھے کل, اور میڈیا تو خیر ان دنوں ان کا داماد بنا ہوا ہے تو بہت زیادہ موقع کل مل رہے تھے ان کو اپنی بات کو بتانے کے لیے. میں نے صرف ان سے ایک چیز پوچھی, موڈیز کی ریٹنگ امپروو ہونے کے پیچھے کیا یہ انالیسس تجزیہ ہے کہ کتنے غریبوں کی پلیٹ میں کھانا پہنچا, کتنے غریبوں کو ہندوستان کے صحت کے مسائل کے لیے اچھے دواخانے میسر آ گئے, کتنی غریب بیٹیاں دہیج کی وجہ سے جلنے سے بچ گئی, کتنے غریب بچیاں بچیاں اسکول میں آ کر کم خرچ پہ اچھی تعلیم حاصل کرنے لگے, ان کے کرائٹیریا میں کیا یہ چیزیں موجود ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں نہیں, موڈیز کی ریٹنگ ہوتی ہے بیلنس شیٹس پر, اکانومک بیلنس شیٹس پر, یہ تمام فیکٹرز اس میں نہیں لیے جا رہے. تو میں نے یونائٹیڈ نیشنز کا ایک کرائٹیریا بتایا, ہمارا نہیں, میں میرا بتاؤں گا یا اسلام کا بتاؤں گا تو پھر بایاس ایٹیٹیوڈ ہو جائے, پھر مجھ پر ٹائٹلز لگنے لگے. یونائٹیڈ نیشنز کا کرائٹیریا ہے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کا. کسی بھی ملک کے ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیے وہاں کے غریبوں تک کھانا, صاف پانی, تعلیم, صحت, علاج, ان کی سیکیورٹی کا کتنا انتظام ہے. یہاں سے یونائٹیڈ نیشنز شروع کرتا ہے. تو میں نے کہا کہ موڈیز کی ریٹنگ تو آپ نے لے لی اور اس کے نام کا جھنڈا اپنے نام کے ساتھ بلند کر لیا, اور میں اور آپ, یا میں ناراض ہو گیا, خوش ہو گئے, کچھ ایسی کیفیت میں گھروں میں چلے گئے.
غالب خیال اچھا ہے. بنیادی اعتبار سے جس اچھے دنوں کا وعدہ کیا گیا تھا نیشنلزم کے نام پر، ملک سے محبت کے نام پر، اور میں کہوں گا ملک کی عبادت کے نام پر جس کا وعدہ کیا گیا تھا، آج بھی اس میں سے 10% مکمل نہیں کیا گیا. آج بھی ہندوستانی مسلمان، ہندوستانی غیر مسلم، ہندوستانی ہندو بھائی بہن، سکھ بھائی بہن، ان کی اکانومی کا استر گرتے جا رہا ہے. آج بھی ان کے حالات دن بدن خراب ہوتے جا رہے ہیں. آج بھی ان کے سیکیورٹی کنسرنز بڑھتے جا رہے ہیں. یہ بنیادی ریالٹی ہے. اس کا سلیوشن کل اینکر نے تھوڑا موقع دے دیا. ٹائمز ناؤ کے اینکر ریپبلک کے ارنب گوسوامی جانے کے بعد دوسرے ارنب بننے کی کوشش میں ہیں، تو مجھ سے کہنے لگے تنزہ تنزیہ طور پر، کیونکہ اکارڈنگ ٹو یور وزڈم آف پرلز واٹ از دا سولوشن فار اٹ، آپ بھی دیجیے کچھ وزڈم آف پرلز، یا پرلز آف وزڈم کہتے ہیں، سوری پرلز آف وزڈم دیجیے آپ بھی، اور کچھ سولوشن پیش کیجیے. میں نے ان سے صرف اتنا کہا، رب کا حکم نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوا. بولے پریکٹیکلی ثابت کریے، فلاوری لینگویج نہیں چلیں گی. تو میں نے کہا زکات کا نظام لا لیجئے پریکٹیکلی، امیروں سے دی جائیں گی، صاحب زکات سے، صاحب نصاب سے، غریبوں میں دی جائے گی. آپ پریکٹیکلی لائیے. ایک سروے کیا گیا آئی ڈی بی آئی بینک کی طرف سے، 7 سال میں ہندوستان کی قربانی ختم ہو سکتی، غریبی ختم ہو سکتی. 7 سالوں میں ہندوستان کی غریبی انشاءاللہ ختم ہو سکتی، صحیح طریقے سے زکات کا نظام لے. لیکن نظام چل رہا ہے عام آدمی 150 روپے کمانے میں مشکل، اور امبانی $15 بلین سے زیادہ یہ 3 سالوں میں کما لیتے. یہ وجہ سے ہمارے پاس موڈی کی ریٹنگ امپروو ہو سکتی، ریالٹی میں سچویشن چینج نہیں ہو سکتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اس مسئلے میں، نماز اور زکات، نماز اور صدقات کے بارے میں قرآن مجید اور حدیث میں اتنی باتیں بتائی گئی. کیوں بتائی گئی؟ مجھے آج کی سوسائٹی کو دیکھنے سے اور زیادہ اچھا اندازہ ہوتا ہے. اللہ کے نبی کی حدیث، ایک کھجور کا ٹکڑا کیوں نہ ہو، اللہ کی راہ میں لے کر تو اپنے آپ کو جہنم سے بچائے. ایک کھجور کا یا رسول اللہ بہترین عمل کوثر، بولے ایک اللہ کی عبادت کرنا، پھر کوثر وقت پر نماز ادا کرنا، پھر کوثر بھوکے پیٹ کو کھانا کھلانا. یہ اس میں حسنہ کی وہ چیزیں ہیں، اگر لارج اسکیل پہ انڈیا میں امپلیمنٹ کر دی جائے تو نہ صرف غریبی ختم ہوگی، آدھے سے زیادہ جرائم بھی ختم ہو جائیں گے. وہ کیسے پوچھئے؟ کل میں دیکھ رہا تھا ایک ڈاکیومنٹری، کرائم اور کرمنلز کے اوپر تھی. کرائم کیوں ہوتا ہے، کرمنلز کیسے بنتے ہیں، اس میں سے جیل میں جا کر جب انٹرویو کیا گیا، اکثر لوگوں کی زبان سے یہ جملہ ضرور تھا، حالات مجبور کر ڈالے صاحب، حالات سے پریشان ہو کے کر لیا، حالات کی وجہ سے کر لیا. پھر اس کے پیچھے حالات جاننے کی کوشش کرے، 80% سے زیادہ مسائل معاشیات. میں ایک لیکچر دینے کی آج سوچ ہی رہا تھا کہ ایک چھوٹا سا ٹاپک دوں گا کہ کیا ضرورت تھی اللہ کے نبی کو انصار اور مہاجرین کی بھائی چارگی کروانے کی، کیا ضرورت پیش آئی تھی کہ ایک امیر مہاجرہ کرائے تو امیر انصار کے ساتھ بھائی چارگی کرائی گئی، ایک مڈل کلاس آئے تو مڈل کلاس کے ساتھ کرائی گئی. کیونکہ رسول اللہ کو معلوم تھا کسی بھی آئیڈیالوجی کے لیے، کسی بھی مشن کی کامیابی کے لیے انسان کا ذہنی سکون لازم ہے، اور ذہنی سکون مل ہی نہیں سکتا جب تک انسان کے معاشیات کا مسئلہ صحیح طریقے سے حل نہ ہو. اس کو ختم کرنے کے لیے بینکنگ کا نظام لے کر آئے، سود کا نظام لے کر آئے کہ ہم حل کریں گے. اس کو ختم کرنے کے لیے جن دھن کا اکاؤنٹ لے کر آئے، زیرو بیلنس. اور جن دھن کا اکاؤنٹ جن چلے گیا
धन याद है क्या? 5,000 मिनिमम बैलेंस रखिए, नहीं तो आपके अकाउंट से पैसे कटेंगे। ये वाला निशान अगर इंसान के सोल्यूशन के नाम पर कितनी भी अच्छी जुबान से लाया जाए, अमली तौर पर फेल होने के अलावा कोई रिजल्ट नहीं है। इसीलिए गली गली आज इकोनॉमिक पॉलिसीज पर व्यापारी चीख रहा है या दूसरे लोग चीख रहे हैं, क्योंकि कहीं पर हमने ऐसे कवानीन ला दिए जिसमें अल्लाह उसके नबी के अहकाम की खुली खिलाफ वर्जी थी, और नीयतें अच्छी थी होंगी, अमल सही नहीं था, अमल सही नहीं था। ये एक मसला है माशिया का। एक और एक इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो बहुत बड़ा मसला चल रहा है ह्यूमन राइट्स। बहुत से लोग ह्यूमन राइट्स के नाम पर आज मुल्कों को तबाह करने का ठेका लेके रखे। ह्यूमन राइट्स का मामला सही नहीं है, बास ममालिक दूसरे पर अटैक करने के लिए भी राजी हो रहे हैं। मैं आपको अल्लाह के कलाम और नबी की हदीस से दो बातें बताना चाहता हूं। एक, अल्लाह तबारक व तआला ने या यूहन्नास जब कहा तो ये बात साफ हो गई कि अल्लाह को हर इंसान की फिक्र थी। अल्लाह को सिर्फ मुसलमानों की फिक्र नहीं थी, अल्लाह ने या यूहन्नास कहकर ऐलान कर दिया कि अल्लाह को हर इंसान की फिक्र है। दूसरा, अल्लाह तबारक व तआला ने यह कह दिया किसी भी मासूम को मारोगे तो सारी इंसानियत को मारने का तुमको गुनाह मिलेगा, किसी भी धर्म के मासूम को मारो। ये बात हम कई बार सुन चुके हैं। प्रैक्टिकली इसका इंप्लीमेंटेशन देखिए आप रसूलुल्लाह की जिंदगी में। मदीने के अंदर यहूद मौजूद है, मदीने के अंदर मुशरिकीन मौजूद है, मदीने के अंदर ईसाई मौजूद है, मदीने के अंदर साबी मौजूद है, अलग अलग मजाहब के लोग मौजूद हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एग्रीमेंट क्या होता है? फर्स्ट मैग्ना कार्टा जिसको आप कह सकते हैं, अल्लाह के नबी का एग्रीमेंट ये होता है कि मदीने के अंदर बसने वालों की जान और माल और इज्जत और आबरू की जिम्मेदारी मदीने के तमाम लोगों पर, खुसूसी तौर पर मदीने के हुक्मरान पर आए। ह्यूमन राइट्स का ये स्टेटमेंट रहती दुनिया तक के लिए मशाल राह, एक गाइडिंग फोर्स। मुझे आज कोई हुक्मरान लिख के दे दे कि मेरे मुल्क में रहने वाले की जान और माल और इज्जत और आबरू की हिफाजत की जिम्मेदारी मेरी है, ट्विटर पर दो जुमले लिख देना अलग है, टीवी पर वोट के लिए भाषण दे देना अलग है, लोगों को मत मारो मेरे को मार डालो, समझ रहे हैं? इसका झंडा बुलंद करना अलग है, प्रैक्टिकली जिम्मेदारी लेना बहुत ही अलग मसला है। अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह का उस्वा यह बात की दलालत करता है, आपने जिम्मेदारी ली कि मदीने के हर ज़िफ़र की जिम्मेदारी मेरी जिम्मेदारी। ये चीज आपको क्राइम होने के बाद बहुत से हुक्मरान बोल देंगे तसल्ली के लिए, लेकिन हिफाजत की जिम्मेदारी मेरी है, कुछ हुआ तो मैं खुद निपटूंगा, ये वाली कैफियत आज मैं समझता हूं इल्ला माशाल्लाह कहीं पर मौजूद है तो है, वरना नहीं, नहीं। ये मसला है। ह्यूमन राइट्स कह देना, ह्यूमन राइट्स की हिफाजत के लिए इकदाम करना, ह्यूमन राइट्स का ऐलान कर देना, ह्यूमन राइट्स की हिफाजत के लिए वो सजाएं लेकर आना, ह्यूमन राइट्स के बारे में एक रिपोर्ट बना देना और ह्यूमन राइट्स की हिफाजत के लिए वो सिक्योरिटी सिस्टम्स को इंप्लीमेंट करना। ये तमाम चीजें दो मुख्तलिफ चीजें, कह देना रियल लाइफ है, कर देना रियल लाइफ। रियल लाइफ और रियल लाइफ में जमीन आसमान का फर्क है, और ये वाली चीज आज के हुक्मरान अगर सीखना चाहते हैं तो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिहाद के मौके पर गए हैं, और उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक काफिर से लड़ रहे हैं, काफिर लड़ाई में हार जाता है और उसामा रज़ियल्लाहु अन्हु तलवार उठाते हैं, काफिर कहता है मैं ईमान लाया, अशहदु अन्ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं इन द हीट ऑफ द मोमेंट
وقت کی نزاکت دیکھ کے کلمہ پڑھ لیا میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، قتل کر دیں گے. آگے اللہ کے نبی سے واقعہ سناتے ہیں، رسول اللہ نے فرمایا اسامہ تجھے ظلم کیا، کیا تو نے اس کا سینہ چیر کر دیکھا تھا کہ واقعی وہ دل سے ایمان لایا تھا؟ اسامہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کی قسم مجھے اتنی تکلیف ہوئی میں سوچنے لگ گیا کاش میں آج کلمہ پڑھا ہوتا یا میرا گناہ معاف ہو جاتا. تو یہ چند واقعات اس حسنہ سے میں نے آپ کے سامنے رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں اللہ کے نبی کی زندگی کو، سنتوں کو پڑھنے والا اللہ بنائے، سمجھنے والا بنائے، عمل کرنے والا بنائے، بہترین طریقے سے دنیا میں ریپرزینٹ کرنے والا بنائے، اس کو ڈیفینڈ کرنے والا بنائے، اس کو امپلیمنٹ کرنے والا بنائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. Again, from the bottom of my heart, I'm really grateful and thankful to the people who are responsible for this particular session, including Ghulam Hasdani sahab, as well as Anwar Khan sahab. And I jazakallah khair for all of you that you heard my lecture with patience and perseverance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. پہلے تو یہ کہ آپ نے مصباح کا ذکر کیا جس کی وجہ سے مجھے دواخانے درشاہ میں شریف بنا پڑا تھا. اب آپ یاد دلانے مجھے تو یاد نہیں ہے، اب تو جوان دکھ رہے ہیں لیکن اس زمانے میں نوجوان تھے یا بچے ہی تھے. بچے واقعہ یہ ہے کہ اس مسجد کے زیر تعمیر بڑی پیمانے پہ تعمیر کا آغاز ہوا تو چند لوگوں نے یہ اعتراض کیا کہ صاحب اس محلے میں مسلمان بستے تھے، اتنی بڑی مسجد کی کیا ضرورت تھی. اس میں کمنٹس بھی چاہے اس طریقے کے آئے، اگر لوگوں کے پاس کمنٹس آئے کہ صاحب یہ اتنا بڑا اجتماع ہو گیا اور اگر یہ کوئی جھگڑا فساد ہو گیا تو یہ ٹوٹ پڑے گی مسجد کے لوگوں کے. بہرحال اس قسم کے ہوئے اس میں تین پہ حملہ ہوا جس میں دو میرے گھر پہ چل بسے اور میں بھی وہ مجھے بھی یہ سمجھ گئے کہ شاید یہ ختم ہو گئے ہیں، چھوٹے چلے گئے اور پولیس والے پہنچائے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے نہایت کی اور خدمت کا موقع دیا. تذکرہ کیا اس کا ذکر. بہرحال وہ ایک طویل داستان ہے جو پھر ڈائک ڈکلریشن بھی ریکارڈ ہو گیا تھا میرا اور شہر کے بڑے بڑے ایسے بزرگ جو انوالو ہو گئے تھے وہ بہت کچھ کیے میرے لیے. جو کچھ ہوا وہ میرا آپ نے تذکرہ کیا تو سنا دیا میں کیسی آپ. مگر مجھے یہ بھی ہے کہ استاد اس کے بعد سے آج تک مجھے بھی کبھی آپ سے نہ ملاقات نہ تعارف کوئی موقع نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ریم خان صاحب پرچے لکھوائے ہیں ہماری زبان کے، جن لوگوں کو نہیں ملے ہیں وہ پرچے مل سکتے ہیں. اور پھر یہ کہ ہمارا اگلا جو پروگرام ہے حافظ محمد رشاد الدین صاحب جن سے آپ واقف ہیں 20 نومبر یعنی پیر کے دن پرسوں اسی جگہ بار نماز سر شریعت انفارمیشن سروس کی 693 ڈشز کو مخاطب کریں گے. اور آج جیسا کہ معلومات کا سمندر تھا جو بڑھتا چلا جا رہا تھا وہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سماجی زندگی کے بارے میں آپ کو بتائیں تو ضرور تشریف لائیے. ربیع الاول کا مہینہ آنے والا ہے، سب سرکاری دوارہ کے ارشادات اور عملی زندگی کے بارے میں اگر ہم جانتے رہیں تو بہت کچھ سیکھ سکیں گے اور بول سکیں گے، عمل کر سکیں گے. اور اس کے بعد جو ہے طنز و ظرافت احباب کے نام سے ڈاکٹر رعوف نے مخاطب کر رہے ہیں 4 سکوں اسی جگہ اسی مقام پر بات نماز ایسا. اور انہوں نے ایک اچھا رحمان دیا ہے جو شاید بھی ہم پر اس سے پہلے کبھی ایسے ماں سے طنز و ظرافت احباب اور طرز طرز کے بارے میں تو نہیں اشار طور سن چکے ہوں گے. اپنے آپ پہ بھی طرز کرتے ہوئے ایک شہر میں کہتے ہیں اقبال بڑا ہوتی شکل میں باتوں میں بول دیتا ہے، کردار استاد کا راضی بن تو گیا کردار کا راضی کرنا سکتا. تو یہ ظرافت اور یہ آپ کو سننے کا موقع ملے گا. ایسے وقت نہیں ہے ورنہ ایسے کئی اشعار ہیں جس کے اندر کیوں جو ہے طرز سمندر ہے کلام ہے طرز مکالے میں جو ڈرامائی انداز میں پہاڑ اور چڑی اصاب اور فلاں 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 بس پوچھے بتاتے طرز و انسان کے بارے. خیر چونکہ وضو کے لیے بھی وقت درکار ہوتا ہے اس لیے میں گزارش کروں گا دعا ہو چکی ہے. آپ کچھ بولنا چاہیں؟ آئیے
تشریف لائیں. جیسے ہوتا جی جی بول. السلام علیکم. اسلام کی بات کر رہے ہیں تو میری نظروں میں دو چیزیں جو بہت اہم ہیں جو مسلمان مائنورٹیز رہتے ہیں. فرمائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے دو واقعات ویری کروشل مومنٹس ان لائف. ون از ون ہی وینٹ ٹو کائف اینڈ وین نو بڈی واز ایکسیپٹنگ ٹو گیو ہم پروٹیکشن ان مکہ ہی ٹک دی پروٹیکشن آف بوتھ آف بن عدی ہو واز اے بیگ. دوسرا واقعہ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کی ہے تو ہی ہائر دی موسٹ پرسن ہو نیو دی ٹرین ہو واز ایکسپرٹ ان ٹرین ہز نیم از عبداللہ بن عریق اینڈ ہی پیڈ ہم دی ویجز اینڈ دی پیپل ہو لیو ایز مائنورٹیز دے مسٹ ٹیک دس رسوائے حسنا دیٹ دے شوڈ ٹیک ہیلپ فرام دی پیپل ہو آر ریڈی ٹو ہیلپ دیم انڈیا اور ان ویسٹرن ورلڈ. دیز ٹو کروشل مومنٹس ہی ٹک دی ہیلپ آف نان مسلم پیگنز. So we must keep this in mind. That's exactly. And number two, in the context of the last meeting, when Hakeem Saab was talking about, and I wanted to tell about what an Indian politician said about Quran Hakeem. You might know about it. His name is Pandit Shankar Dayal Sharma. Agar main izaz dete shuru suna to main aapko to kehte ye hai قرآن کریم کے بارے میں عمل کی کتاب تھی دعا کی کتاب بنا دیا, سمجھنے کی کتاب تھی پڑھنے کی کتاب بنا دیا, زندوں کا دستور تھا مردوں کا منظور بنا دیا, علم کی کتاب تھی اسے لائقوں کے ہاتھ تھما دیا, تذکیر کائنات کا درس دیتی تھی مردوں کا نصاب بنا دیا, مردہ قوموں کو زندہ کرنے کی کتاب تھی مردوں کا بخشوانے پر لگا دیا. اے مسلمانوں تم نے کیا کیا. صاحب اپنے حبیب اسلم صاحب کو سمے ڈاکٹر حبیب اسلم چار چھ مہینے یہاں رہتے ہیں, چار چھ مہینے امریکہ میں رہتے ہیں اور جب بھی یہاں آتے ہیں تو اپنے خیالات سے ہمیں بین الاقوامی مطلب کے جو بھی کچھ اسلام کے بارے میں واقعات ہوتے ہیں اس پر کیا بھی آپ کا بھی خطاب رکھیں گے. میں تو یہ چاہتا تھا کہ کمنٹ کے لیے ہیں تو شک لائیں لیکن وہ گریز کی اس سے قریب ان کے بھی خیالات سنیں گے. آپ تو ہمیشہ ہمیں استعمال کا موقع دیتے ہیں اپنی صلاحیتوں سے اور ان کا بڑا ہی گہرا مطالعہ ہے, خصوصاً کانٹراسٹ کے طور پر جو کرتے ہیں وہ اس کے لیے اور پھر اس سے پہلے بھی جو ہے آپ کی ویڈیو کریے یا کچھ الیکٹرانک ڈیوائسز کے ذریعے بھی ڈیمانسٹریشن کیے ہیں تو ان شاء اللہ آپ کا پروگرام چلتی ہوں. تو چونکہ میں پھر برخاست سنیے دعا ہو بھی چکی ہے, میں پھر برخاست کروں جو صاحب بچے لینا چاہتے ہیں اور اب ہم کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آج ہمارے لیے ایک متبادل مسلم کے لیے انتظام فرمائے اور ہم کو اندازہ نہیں تھا کہ اتنا بربخت ایسے مفید مصاحب کرنے میں آپ کی صلاحیت ہے تو بن گئے لیکچر کا.